پِک اینڈ ڈراپ یُس کَران چھِ منٛز باغ چھُ کَران منٛز باغ تِم کَران سایڈَس کَران ڈراپ سایڈَس سایڈَس بہت گژھِ یَلہٕ روزُن سڑک کی پٹریوں پہ جو ہے لوگ ایسے ہی سیٹ بیلٹ لگائے ہاں جی سیٹ بیلٹ لگایا ہے تو یہ بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے ٹریفک پولیس کی طرف سے اور میں چاہتا ہوں کہ یہ جو رانگ سائڈ میں جو لوگ چلتے ہیں یہ بہت ہی ڈینجرس ہے تو اس چیز پہ بھی ان لوگوں کو قابو پانا چاہیے اور یہ رانگ سائڈ جو لوگ چلتے ہیں یہ پورا بند ہونا چاہیے اور جو انکراؤچمنٹ ہے کیسا منہ سمجھتے ہو ٹریفک ڈپارٹمنٹ یہ بہت ہی اچھا منہ ہے بہت ہی اچھا منہ ہے یہ ہمارے لیے بہت ہی اچھا منہ ہے بٹ میں ڈائریکشن اوبے کر رہا ہوں جو بھی ان کی ڈائریکشنز ہیں تو ان کو میں اوبے کر رہا ہوں میں چاہتا ہوں یہ مجھے اسائنمنٹ دیا گیا ہے مسٹر کنت ناگ کا میں چاہتا ہوں جو میرے سے ایکسپیکٹیشن ہے اس پہ میں پورا کروں میں یہاں کے لوگوں کو سہولت دوں یہاں کا جو ٹریفک سسٹم ہے جو بگڑ چکا ہے اس کو میں ریسٹوریشن چاہتا ہوں مجھے اس میں پبلک کا سپورٹ چاہیے نش صاحب آپ کی اننت ناگ آنے کے ہی صحیح ساتھ جب آپ لال چوک سے چل رہے تھے تو لوگ ڈرے ہوئے سے تھے آٹو والے ڈرے ہوئے سے گاڑیاں والے بھاگ رہے تھے آخر کیوں ایسا کچھ نہیں ہے کہ میں کوئی جیمز بونڈ تو ہوں نہیں کہ لوگ مجھ سے ڈریں میں چاہتا ہوں لوگ مجھ سے پیار کریں اور میرے ساتھ سپورٹ کریں کوآپریشن کریں تاکہ جو ٹریفک مینیجرز ہیں کہ یہاں پرابلم ہے ٹریفک کا بہت زیادہ کنجیشن ہے اس میں ایک ڈرا بیک ہے کہ پارکنگ اتنا نہیں ہے بٹ پھر بھی اگر لوگ جوڈیشیسلی چلیں اچھی طرح گاڑی کو پارک کریں تو مجھے لگتا ہے بہت حد تک یہاں کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے بھائی ساتھ اس بائک کو چلو میں ہاکورا سے ہوں جب صبح سے گھر سے نکلتے تھے 7 بجے سے 9 بجے ہمارا کلاس ہوتا تھا تو ٹریفک میں اتنے پھنستے تھے 9:30 پونے 10 بجے ہم پہنچتے تھے کلاس میں کلاس سے جب اسٹوڈنٹ باہر نکلتے تھے تو ہم وہاں سے وہاں تک پہنچ جاتے تھے ٹریفک پولیس نے امپورٹنٹ اسٹیپ لایا ہے کہ ان کو یہاں پہ لا کے نئے آئی جی صاحب کو بہت بڑا ایشو ہے جو ہمارا سال ہو گئے خاص کر مطلب اسٹوڈنٹس کا بہت بڑا مطلب قدم ہے ٹریفک پولیس کی جانب سے ہم ان کے بہت بڑے تھینک فل ہیں شکریہ وسندرہ کی نقشے قدم پہ چلنے والے ڈی ایس پی ناصر خان نے حال ہی میں اننت ناگ میں جوائن کرتے ہی ٹریفک نظام کو سدھارنے کی کوشش کی اب بتاتا چلوں کہ لوگوں نے اس منہ کو سراہنا کی اور لوگوں سے بات کرتے ہوئے ڈی ایس پی ناصر نے یہی کہا کہ لوگوں کی کوآپریشن چاہیے اور لوگوں نے بھی ان کے سامنے ایک ہی بات رکھی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں لیکن ٹریفک نظام کو سدھارنے کی اولین ضرورت ہے سجاد منواڑی ایکسٹریشن نیوز اننت ناگ